अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का कि मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करेंगे और चलेंगे अपने वीडियो की तरफ। आज हम जा रहे हैं मदीने, और मदीने की इतनी खुशी है। और हम जब घर में भी थे और तैयारियाँ कर रहे थे तो सिर्फ मदीने के इतने ख़याल आते थे कि कैसे जाएंगे, किस तरह से जाएंगे और किस तरह से देखेंगे, किस तरह से दुआ मांगेंगे। तो बस बिल्कुल भी समझ में नहीं आता था। आप जब पहली दफ़ा जाते हैं तो आप इतना एक्साइटेड होते हैं। आप हर दफ़ा जाएंगे तो एक्साइटेड होंगे। मेरा जो एक्सपीरियंस है पहली दफ़ा का है, तो मैं वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो बस आज हम निकल रहे थे मक्का से, और आज हमारा प्रोग्राम था मदीने का। 7 दिन हम मक्का में रहे थे और आज का हमारा था मदीने का सफ़र। तो मदीने के लिए हमने निकलना था, और आज हमने चेक आउट भी कर लिया था होटल से अपने से। और बस वहाँ से हम जब निकले तो हमने बस अपना सफ़र स्टार्ट करना था मदीने के लिए। तो हमारी गाड़ी आने वाली थी 3 बजे, और हमने खाना वगैरह खाया, नमाज़ पढ़ी, हरम में गए और हरम से वापस आए। और बस हमारी टैक्सी भी अपने टाइम पे आ गई थी और हम निकले मदीने के लिए। मदीने जब जा रहे थे तो इतनी हमारी कैफ़ियत बिल्कुल चेंज थी। हमें पता नहीं था, हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हमारी कैफ़ियत ऐसी होगी, इस तरह से होगी। हम जैसे ही मतलब करीब जाते जा रहे थे तो हमारी फीलिंग्स बहुत ही चेंज होती जा रही थी। और इतनी खुशी थी जैसे आपको लगे कि आप अपने किसी ऐसे प्यारे इंसान से मिलने जा रहे हैं जो आपको अपने करीब रिश्तेदारों से भी ज़्यादा करीब हो। और आपका बस मतलब आपको वो अल्फाज समझ में नहीं आते। तो इस तरह से हम जा रहे थे और इतना दिल खुशी में रो रहा था, और हम खुद रो रहे थे। गाड़ी में नातें चल रही थी, इतना मज़ा आ रहा था, इतना सुकून मिल रहा था। और वहाँ का आसमान ऐसे चमक रहा था जैसे चांदनी, जैसे पता नहीं कौन सी ऐसी चांदनी है जो चमक रही है। सारी रात हो जाए, आधी रात भी हो जाए ना, वहाँ का आसमान इस तरह से, आसमान का कलर हर वक्त ब्लू रहता है। जैसे सुबह होती है, जैसे फजर का टाइम होता है, रात के 9 भी बज रहे हों या 8 भी बज रहे हों, उस टाइम भी ऐसा माहौल होता है जैसे फजर का टाइम हो। और आसमान पे इतनी रोशनी और इतना नूर होता है, मैं आपको बता ही सकती हूँ। जब आप जाएंगे इंशाल्लाह ताला तो आप खुद देखेंगे। और वहाँ पे भले कितनी भी धूप तेज़ हो ना, आप सिर्फ गुंबद के सामने जाकर बैठ जाएं सहन में, और वहाँ पर आप दुरूद शरीफ पढ़ें और वहाँ पर आप नमाज़ें पढ़ें, तो आपको इतना अच्छा लगता है, आपको इतना सुकून मिलता है वहाँ पर। बस आप बैठे रहें, आप देखते रहें और दुआएं मांगते रहें, और वहाँ की फीलिंग्स बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी है। तो बस इस तरह से हमारा सफ़र था। और आसमान ऐसे चमक रहा था, धूप ऐसे निकल रही थी जैसे डायमंड हो और उसमें से रोशनियाँ निकलती हो, चारों तरफ फैली हो। इस तरह से बहुत ही सुकून और बहुत ही नूर, ऐसा नूर जो बस आपको मैं बता भी नहीं सकती। इस तरह से हमारा सफ़र चल रहा था। जाते जा रहे थे, जैसे ही करीब जाते जा रहे थे ऐसा लग रहा था कि बस पता नहीं हम कहाँ आ गए हैं। और इतनी दिल खुश थी ना हमारी। हम गए और पहले हम अपने होटल पे गए, वहाँ पर हमने सामान रखा, और हमारा होटल रूम भी इतना बहुत ही प्यारा था, इतना अच्छा था और बहुत ही अच्छा लगा। जब भी हम जाते हैं, बाहर आउटिंग करते हैं, तो अक्सर मेरा ये होता है कि मुझे बिल्कुल भी अपने घर के अलावा और किसी जगह पर होटल के रूम में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। भले कितने भी बड़े हों, कितने भी अच्छे हों, कितने भी साफ़ सुथरे हों, मुझे बिल्कुल भी सुकून नहीं आता। मैं जब भी जाती हूँ नॉर्दर्न एरिया तो मैं अपनी चादर वगैरह लेकर जाती हूँ। और हम जब मदीने गए थे तो वहाँ का तो ये नहीं था कि मैं चादर ले जाऊँ या बिस्तर ले जाऊँ, कुछ भी नहीं था। मुझे पता था कि वहाँ के होटल्स जो है ना वो हमारे बहुत ही अच्छे थे।
تو بس میں جب وہاں پر گئی مجھے اتنا اچھا لگا، اور بالکل بھی میرے ساتھ یہ مسئلہ نہیں ہوا، کیونکہ میری ایک طبیعت ہے، مجھے ان چیزوں سے ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کون سے لوگ سوئے ہوں گے، کتنے لوگ سوتے ہیں ان چادروں پہ، تو بس یہ ایک سوچ ہے میری، ہر کسی کا اپنا خیال ہوتا ہے، تو اس طرح سے ہوتا تھا۔ پر جب ہم گئے نا تو ایسی کوئی بھی سوچ نہیں آئی، اس طرح سے اتنا اچھا ماحول تھا وہاں کا۔ اور اس کے علاوہ بس ہم نے اپنا سامان وغیرہ رکھا، اور بس میری بہن کا اور میری کزن کا تو یہ تھا کہ ہم تیار ہوں گے اور اس کے بعد چلیں گے۔ بس میں نے تو جب ہم نکلے تھے اس ٹائم میں نے کپڑے پہن لیے تھے، اور عبایا بھی میں نے نیا نہیں پہنا تھا، جو میں نے عمرے کے لیے پہنا تھا وہ میں نے اسی دن دھلوایا تھا اور میں نے پہنا تھا۔ تو میں نے کہا میں بالکل صاف ستھری ہوں، اور میں نے اپنا عبایا بھی آج ہی دھلوا کر پہنا ہے، تو مجھے کوئی ضرورت نہیں بھلے آپ لوگ چینج کریں۔ تو ان کو یہ تھا کہ ہم گرین عبایا پہنیں اور وہاں کے لیے تیاری کریں، جیسے ہم جاتے ہیں اپنے رشتہ داروں کے گھر یا کسی دعوت پہ جاتے ہیں تو کتنی تیاری کرتے ہیں، کتنا تیار ہوتے ہیں، اور ہم آج جا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر، اور وہاں پر ہمیں کیسے جانا چاہیے وہ آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کس طرح سے جانا چاہیے، کیسے تیاری کرنی چاہیے۔ وہ ہر کسی کے اپنے دل کی بات ہوتی ہے کہ آپ کا دل کیا کرتا ہے، تو میرا دل بھی یہی کر رہا تھا کہ ہم اتنا تیار ہو کر جائیں جیسے ہم عید پہ تیار ہوتے ہیں، ہم اچھے کپڑے پہنے، نئے عبائے پہنے۔ تو بس میں نے اس طرح سے گئے، ہم دوسرے دن میں نے نیو سوٹ پہنا تھا، نیو عبایا پہنا تھا، اور ہم گئے وہاں پر، ہم نے نماز پڑھی۔ جاتے ہی جیسے ہم گئے نا تو وہ اذان ہو رہی تھی عشاء کی، ہم پہنچے تھے مغرب کے ٹائم، تو اذانیں ہو گئی تھی اس ٹائم، تو ہم نے ہوٹل میں ہی نماز پڑھ لی تھی۔ باقی ہر کوئی اپنے حساب سے جا رہا تھا، اور بس ہم نکلے جب بچوں کے ساتھ تو عشاء کا ٹائم ہو گیا تھا، اور وہاں پر اذان مل رہی تھی، اور اتنی بھاگم بھاگ اور اتنی جلدی تھی سب کو کہ سب جائیں نماز پڑھیں، نماز میں شامل ہوں، جگہ مل جائے، کیونکہ وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ ادھر بیٹھو تو ادھر سے اٹھا دیتے ہیں، ادھر بیٹھو تو ادھر سے، مطلب آپ کو کہیں پر سکون سے نہیں بیٹھنے دیتے۔ نماز کے ٹائم آپ کو جا کر نماز پڑھنی ہوتی ہے سب کے ساتھ، تو اس لیے ہم گئے۔ بس صحن میں ہمیں جگہ ملی تھی، ہم نے وہیں پر نماز پڑھی۔ وہاں پر زمین ایسے صاف تھی نا، آپ وہاں پر بیٹھ جائیں لیٹ جائیں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اتنی صفائی، اتنا اچھا، اتنا چمک رہا تھا وہاں کا فرش، بس میں آپ کو کیسے بتاؤں۔ تو ہم نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد ہم گئے تھے ریاض الجنہ۔ وہاں پر نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد عورتوں کے لیے کھولا جاتا ہے، تو بس ہم گئے تھے اور وہاں پر نفل نماز پڑھی، دعائیں کی، اور اس کے بعد ہم واپس آ گئے تھے۔ اس طرح سے روز ہماری روٹین چلتی رہی، نمازیں پڑھی، عبادتیں کی، دعائیں مانگی، آخر کار ہمارا دن آ گیا واپسی کا۔ اور میرا بہت ہی خیال تھا کہ میں ہانیہ کو یہ آئس کریم ضرور کھلاؤں گی، اور جو یہ آج کل وائرل اور فیمس چل رہی ہے، پھول پھینکتی ہیں اور آئس کریم دیتی ہیں، اس طرح سے میرا بہت ہی شوق تھا، تو وہ بھی میں نے پورا کیا تھا۔ بہت ہم نے گھوما پھرا اور بہت ساری عبادتیں کی، اور اتنا مزہ آیا ہمیں، بالکل بھی واپس آنے کے لیے ہمارا دل نہیں کر رہا تھا۔ بس دن ایسے گزر گئے، پتہ ہی نہیں چلا کیسے دن گزر گئے، بالکل بھی مجھے سمجھ میں نہیں آئی۔ اب جب بھی جائیں گے انشاءاللہ زیادہ دن رہیں گے، اس دفعہ ہم 5 دن رہے تھے، انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں جلدی سے دوبارہ سے نصیب کریں گے، ہم دوبارہ سے جائیں گے، اور اللہ پاک پاکستان کے اور پوری دنیا کے حالات اور ماحول صحیح کریں جو اس ٹائم حالات چل رہے ہیں، تو اللہ پاک سب پہ رحم کرے گا، اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کریں گے۔ بس آج ہماری واپسی تھی کراچی کے لیے، تو بس ہم جا رہے تھے، اور بس ہم پہنچ گئے تھے ابھی، بس ہم جائیں گے کراچی کے لیے، نکلیں گے رات کے 11:30 بجے ہماری فلائٹ تھی، اور ہم یہاں پر پہنچ گئے تھے 8 بجے، اور ہمیں یہاں پر یہ تھوڑا ٹائم بیٹھ کر انتظار کرنا تھا۔ تو یہ تھا میرا مدینے کا ولاگ، آپ لوگوں کو اچھا لگا ہو تو لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔